नाज़रीन आदाब, 16 अक्टूबर 2024 मुताबिक 12 रबी उल-सानी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने मंगल को महाराष्ट्र और झारखंड में असेंबली इंतखाबात की तारीखों का ऐलान कर दिया है। महाराष्ट्र में 288 असेंबली सीटों के लिए वोटिंग एक ही मरहले में 20 नवंबर को होगी, जबकि वोटों की गिनती 23 नवंबर को की जाएगी। वहीं झारखंड में 2 मराहिल में इंतखाबात होंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजीव कुमार ने कहा कि झारखंड की 81 असेंबली सीटों के लिए 2 मराहिल में वोटिंग होगी। पहले मरहले के लिए 13 नवंबर को और दूसरे मरहले के लिए 20 नवंबर को वोट डाले जाएंगे, जबकि नताइज का ऐलान 23 नवंबर को किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के मुताबिक महाराष्ट्र में असेंबली इंतखाबात के लिए 1 लाख से ज्यादा पोलिंग स्टेशन कायम किए जाएंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि SCI दोनों रियासतों में शमूलियत पर मबनी और काबिल रसाई इंतखाबात के जरिए वोटिंग के एक अहम हमवार तजुर्बे को यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। हिमाचल प्रदेश के मंडी में मस्जिद का एक हिस्सा मुनहदिम करने के मामले में मुस्लिम फरीक को राहत मिल गई है। प्रिंसिपल सेक्रेटरी TCP ने मस्जिद के हिस्से को गिराने और उसकी पुरानी हालत में बहाल करने के हुक्म पर रोक लगा दी है। इस मामले में अगली समाअत 20 अक्टूबर को प्रिंसिपल सेक्रेटरी TCP की अदालत में होगी। इलेक्शन कमीशन ने मंगल के रोज महाराष्ट्र और झारखंड असेंबली के साथ ही मुल्क भर में होने वाली ज़िमनी इंतखाबात की तारीखों का भी ऐलान कर दिया है। 15 सूबों की 48 असेंबली सीटों और 2 पार्लिमानी सीटों पर ज़िमनी इंतखाबात के लिए तारीख सामने आ गई है। जिन 2 पार्लिमानी यानी लोकसभा सीटों पर ज़िमनी इंतखाब होना है वो नांदेड़ और वायनाड है। हालिया इख्तिताम पजीर लोकसभा इंतखाब में कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने वायनाड और अमेठी दोनों जगहों से इलेक्शन लड़ा था। उन्होंने दोनों जगहों से जीत हासिल की थी, जिसके बाद उसूल के मुताबिक वायनाड सीट से उन्होंने इस्तीफा दिया था। इस वजह से वायनाड लोकसभा की सीट खाली हो गई थी। इलेक्शन कमीशन ने ऐलान किया है कि उत्तर प्रदेश की 9 असेंबली सीटों समेत बाकी 14 सूबों की 47 सीटों पर 13 नवंबर को वोट डाले जाएंगे। वायनाड लोकसभा सीट पर भी वोटिंग के लिए 13 नवंबर की ही तारीख मुकर्रर की गई है। कांग्रेस ने पार्टी जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी को केरला की वायनाड लोकसभा सीट से अपना उम्मीदवार करार दिया है। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने मंगल को लखनऊ में अपनी सरकारी रिहाइशगाह बहराए तशद्दुद में मारे गए नौजवानों के अहले खाना से मुलाकात की और उन्हें मदद का यकीन दिलाया। मुतासिरा खानदान ने वज़ीर आला योगी के सामने अपने ख्यालात का इजहार किया और इंसाफ का मुतालबा किया। MSC से BJP MLA सुरेश्वर सिंह भी खानदान के साथ मौजूद थे। मीटिंग के बाद वज़ीर आला योगी ने अपने X अकाउंट पर एक बयान दिया कि दुख की इस घड़ी में उत्तर प्रदेश हुकूमत पूरी हसासियत और अज़्म के साथ मुतासिरा खानदान के साथ खड़ी है। यकीन रखें, मुतासिरा खानदान को इंसाफ फराहम करना उत्तर प्रदेश हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। एक तरफ वक्फ तरमीमी बिल 2024 का जायजा लेने के लिए तश्कील ज्वाइंट पार्लिमानी कमेटी यानी JPC की मीटिंगों का सिलसिला जारी है और दूसरी तरफ इस कमेटी में शामिल अपोजिशन अराकीन पार्लियामेंट ने 15 अक्टूबर को लोकसभा सदर ओम बिरला के नाम एक खत लिखा है। इस खत में JPC की मीटिंग में ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगाया गया है। खत लिखने वाले अराकीन पार्लियामेंट ने लोकसभा स्पीकर से गुजारिश की है कि वो फौरी तौर पर इस मामले में मुदाखलत करे। साथ ही कमेटी के चेयरमैन जगदम्बिका पाल को गैर जानिबदाराना रवैया अपनाने के अलावा पार्लिमानी उसूलों को बरकरार रखने की तलकीन करें। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज यहां अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर बुलाई गई एक आला सतही मीटिंग में खुर्दनी अशिया में गंदी चीजों के साथ मिलावट के हालिया वाकयात को मुस्तकिल तौर पर रोकने का फैसला किया है। नया कानून तजवीज़ किया और जरूरी हिदायत दी। वजीर आला ने कहा कि हालिया दिनों में मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में खाने पीने की अशिया जैसे दालों और रोटी में नाकाबिल खुराक और गंदी चीजों की मिलावट के वाकयात देखने में आए हैं। ऐसे वाकयात लर्जाखेज हैं और आम आदमी की सेहत पर मनफी असरात मुरतब करते हैं। इसका समाजी हम आहंगी पर भी बुरा असर पड़ता है। ऐसी मजमून कोशिशों को हरगिज कबूल नहीं किया जा सकता। वज़ीर आला ने कहा कि अशिया खुर्दनोश की पाकीज़गी को यकीनी बनाने और अमन आम्मा के हवाले से सारिफीन का एतमाद बरकरार रखने की अहमियत के पेश नज़र सख्त कानून बनाने की ज़रूरत है। इसराइल के सफीर मिस्टर रेवियन आजर ने आज उत्तर प्रदेश के वजीर आला की सरकारी रिहाइशगाह पर योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की। इस मौके पर इसराइल और भारत बिलखुसूस उत्तर प्रदेश के दरमियान ताल्लुकात को मजीद गहरा करने के हवाले से बातचीत की गई। मीटिंग में इसराइल में उत्तर प्रदेश के हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत की दस्तयाबी को बढ़ाने के बारे में भी तबादला ख्याल किया गया।
اتر پردیش سے 5000 سے زیادہ لوگ ہنرمندی افرادی قوت کے طور پر اسرائیل گئے ہیں. ان کی کارکردگی شاندار رہی ہے. اسرائیلی حکومت بھی دوسرے لوگوں کو وہاں کام کرنے کے لیے لے جانے میں دلچسپی دکھا رہی ہے. بہوجن سماج پارٹی کی سربراہ مایاوتی نے بہرائچ میں حالیہ تشدد کے واقعات پر حکومت کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے. مایاوتی نے الزام لگایا کہ اگر حکومت نے اپنی ذمہ داری درست طریقے سے نبھائی ہوتی تو یہ افسوسناک واقعہ کبھی پیش نہ آتا. انہوں نے کہا کہ قانون کی حکمرانی کو برقرار رکھنے میں حکومت اور انتظامیہ ناکام رہی ہیں، جس کا نتیجہ بہرائچ میں پیش آنے والے تشدد کی صورت میں سامنے آیا ہے. بہوجن سماج پارٹی ہر ضلع میں اپنا IT سیل قائم کرنے جا رہی ہے، جس کے بعد سوشل میڈیا پر اپوزیشن پارٹی کے لیڈروں کے حملوں کا جواب دیا جا سکے گا. پارٹی کے نیشنل کوارڈینیٹر آکاش آنند نے تمام ریاستوں کے ریاستی صدور اور ضلع صدور کو ہدایات دے دی ہے. BSP میں نیشنل کوارڈینیٹر بنائے جانے کے بعد آکاش آنند نے نوجوانوں کو پارٹی سے جوڑنے کے لیے کئی نئے اقدامات کیے ہیں، جس میں پارٹی کی ویب سائٹ کو YouTube اور ہر سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر اپنی موجودگی کے ساتھ ایک نئی شکل دینا شامل تھا. یونٹی کالج نے 15 اکتوبر کو تعلیمی سال 2023-24 کے لیے طلبہ کی تعلیمی لیاقت کو تسلیم کرتے ہوئے سیکنڈری اور سینئر سیکنڈری سیکشنز کے لیے ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا. نہ صرف ان کی تعلیمی لیاقت بلکہ ان کے نظم و ضبط، ہمدردی اور علم کے لیے جوش و جذبے کی مثال قائم کرنے کے لیے ان کی حوصلہ افزائی کی گئی. اس موقع پر مہمان خصوصی ڈاکٹر گیتا گاندھی کنگڈن، مینیجر گروپ آف سٹی مونٹیسری اسکول لکھنؤ رہی. تقریب کا آغاز قرآن مجید، شریمد بھگوت گیتا اور بائبل کی مقدس آیات سے ہوا، جس کے بعد پرنسپل مسٹر میتھیوز نے پرتپاک استقبال کیا. اس تقریب میں سیکریٹری نجم الحسن رضوی، جوائنٹ سیکریٹری ڈاکٹر محمد طلاب، وائس پرنسپل مسٹر چندر بھارتی اور محترمہ کائنات منصور نے بھی شرکت کی. جوائنٹ سیکریٹری ڈاکٹر محمد طلاب نے ایوارڈ یافتگان کو مبارکباد دی، جبکہ سیکریٹری مسٹر نجم الحسن رضوی نے اظہار تشکر کیا. اودنامہ میں شاہ جہنما خبروں کے مطابق اسرائیلی فوج کی جانب سے غزہ کے ساتھ ساتھ لبنان میں بھی بربریت کا سلسلہ جاری ہے. لبنان کے شمالی علاقوں کو پہلی بار فضائی بمباری کا نشانہ بنایا گیا، جس کے نتیجے میں 21 افراد شہید ہونے کی اطلاعات ہے. عرب میڈیا کا کہنا ہے کہ اسرائیلی فوج نے کاز غرطہ ڈسٹرکٹ میں ایتو ٹاؤن میں 4 منزلہ عمارت کو نشانہ بنایا. حزب اللہ کے المنار ٹی وی چینل کے دفتر پر میزائلوں سے حملہ کیا گیا. واضح رہے کہ گزشتہ روز حزب اللہ کی جانب سے صہیونی فوج کے تربیتی مرکز پر کیے گئے ڈرون حملوں نے تباہی مچا دی تھی. حزب اللہ کا اپنے بیان میں کہنا تھا کہ حیفا کے جنوب میں بنیامینہ میں گولانی بریگیڈ کے ایک کیمپ پر خودکش ڈرون سے حملے کیے ہیں. بیان میں کہا گیا کہ یہ حملہ غزہ کی پٹی میں ہمارے ثابت قدم فلسطینی عوام کی حمایت اور ان کی بہادر اور باوقار مزاحمت کی حمایت اور لبنان اور اس کے عوام کے دفاع میں کیا گیا ہے. وہی لبنان کی عوام اور انقلابی تحریک حزب اللہ نے آج مقبوضہ علاقوں میں صہیونی فوجی ٹھکانوں پر جوابی حملوں کا سلسلہ مزید تیز کرتے ہوئے بیلسٹک میزائل فائر کیے، جس کے نتیجے میں ہزاروں غاصب صہیونی پناہ گاہوں میں پناہ لینے پر مجبور ہو گئے. امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو نے امریکہ سے کہا ہے کہ اسرائیل ایران کی جوہری یا تیل اہداف کے بجائے ایرانی فوج پر حملہ آور ہو سکتا ہے. غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ میں معاملے سے واقف 2 اہلکاروں کا حوالہ دیا گیا ہے کہ نتنیاہو کا کہنا ہے کہ اسرائیل ایران میں جوہری یا تیل کی تنصیبات کو نشانہ نہیں بنائے گا. واضح رہے کہ ایران کی جانب سے اسرائیل پر بیلسٹک میزائلوں کی بارش کے بعد اسرائیل نے جوابی کارروائی کا اعلان کر رکھا ہے. دوسری جانب برطانیہ نے اسرائیل پر حملے کے بعد ایرانی فوجی شخصیات پر پابندیاں عائد کر دی ہے. ترکیہ میں نبوت کا جھوٹا دعویٰ کرنے والے ترک شہری مصطفیٰ شابوک کو اس کے پیروکاروں سمیت گرفتار کر لیا گیا. العربیہ اردو کی رپورٹ کے مطابق ترکیہ کے صوبے کینا قلعے میں المہندی المنتظر کا دعویٰ کرنے والے مصطفیٰ شابوک کو گرفتار کیا گیا ہے. مصطفیٰ شابوک نے 2023 میں ترکیہ میں آنے والے زلزلے کے بعد متاثرین کے لیے رہائش کے انتظامات شروع کیے تھے، جس کے بعد اس نے کچھ لوگوں کے ساتھ مل کر ایک مذہبی گروپ قائم کر لیا. بعد ازاں سوشل میڈیا پر اپنے عقائد و نظریات پیش کرتے ہوئے اس نے مذہبی نشانیاں موصول ہونے کا جھوٹا دعویٰ پیش کیا تھا. عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق افغانستان کی طالبان حکومت کی اخلاقیات کی وزارت نے ایک قانون کے نفاذ کا عہد کیا ہے، جس میں نیوز میڈیا پر تمام جانداروں کی تصاویر شائع کرنے پر پابندی ہوگی. طالبان کی وزارت اخلاقیات کے ترجمان نے صحافیوں کو بتایا کہ میڈیا سے متعلق نئے قوانین کو بتدریج نافذ کیا جائے گا. ترجمان سیف الاسلام خیبر نے AFP کو بتایا کہ قانون کے نفاذ کے لیے جبر نہیں کیا جائے گا، البتہ لوگوں کو قائل کرنے کے لیے کام کریں گے کہ جانداروں کی تصاویر اسلامی قوانین کے خلاف ہے.